آج وہی سبب ذرا الگ انداز میں آپ کو سمجھاؤں گا. میرے ساتھ بولیں گے مدد یعنی کھینچ کر پڑھنا, مدد یعنی کھینچ کر پڑھنا, مدد یعنی کھینچ کر پڑھنا, مدد یعنی کھینچ کر پڑھنا. حرکت کتنے؟ تین. زبان زیر پیش. حرکت کتنے؟ تین. حرکت کتنے؟ تین. زبان زیر پیش. حروف مادہ بھی تین ہے, یعنی مادہ کے حرف بھی تین ہے. یعنی جس طریقے سے ہم زبان زیر پیش تین جگہ جلدی پڑھتے ہیں, اسی طرح تین مد بھی ہے جہاں ہم کھینچ کر پڑھیں گے. یاد کر لیجیے, حروف مادہ تین ہے, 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 حروف مادہ تین ہے. اس کو آج ہم تھوڑا یاد کر لیں گے, چونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ چابی ہے. کیا ہے؟ چلیے, حروف مادہ تین ہے, حروف مادہ تین ہے, حروف مادہ تین ہے, حروف مادہ تین ہے. نمبر ایک دیکھ لیجیے, اوپر یہ کیا ہے؟ زبر کے ساتھ یہ کون؟ الف. زبر کے بعد خالی الف. زبر کے بعد خالی الف. ہم اس طرح یاد کریں گے, زبر کے بعد خالی الف. زبر کے بعد خالی الف. ایک نمبر جواب دیجیے, زبر کے بعد خالی الف. زبر کے بعد خالی الف. حروف مادہ کتنے ہیں؟ تین ہیں. وہی میں پوچھ رہا ہوں, نمبر ایک جواب دیجیے. نمبر ایک, میں آپ سے پوچھوں گا حروف مادہ کتنے ہیں؟ آپ جواب دیں گے حروف مادہ تین ہیں. حروف مادہ کتنے ہیں؟ حروف مادہ کتنے ہیں؟ حروف مادہ کتنے ہیں؟ نمبر کتنے ہیں؟ نمبر ایک.
زبر کے بعد خالی الف ہم اس کا نام رکھیں گے الف مادہ. نام الف مادہ. نام الف مادہ. نام الف مادہ. اس کا نام الف مادہ کیوں آپ کو معلوم؟ اس لیے کہ زبر کو تو ہم جلد پڑھیں گے لیکن جب زبر کے بعد الف ہو تو ہم زبر کو کیوں کھینچیں گے؟ چونکہ اس کے بعد اس لیے اس کا نام الف مادہ ہے. الف مادہ اس الف کو کہتے ہیں کہ جس کے ذریعے ہم زبر کو کھینچ سکتے ہیں. اس لیے اس کا نام الف مادہ. کیا نام؟ الف مادہ. کیا نام؟ الف مادہ. اور یہ کون مادہ؟ یا مادہ. کون مادہ؟ یا مادہ. کیا ہے کہ جس کے ذریعے ہم زیر کو کھینچتے ہیں؟ یا مادہ جس کے ذریعے ہم زیر کو کھینچتے ہیں. اور یہ کون مانتا ہے؟ واو مانتا ہے. جس کے ذریعے ہم پیش کو کھینچتے ہیں. جس کے ذریعے ہم پیش کو کھینچتے ہیں. الف سے پہلے زبر ہے تو الف کو کھینچ کر پڑھیں گے. جزم والا یا سے پہلے زیر ہے تو زیر کو کھینچ کر پڑھیں گے. جزم والا واو سے پہلے پیش ہے تو ہم واو کو اسی اس کا نام الف مانتا. اس کا نام زبرما اور ایک ہے مد جیسا بین کھڑا زبرما
خوب سمجھنا ہے، خوب مشق کرنا ہے، کریں گے انشاءاللہ. چلیے ابھی بھول جائیں.